ناظرین میں ہوں بشارت علی فرام حاصل پور اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بپاری ولوگ آفیشیل اور بپاری ولوگ. آج ہم آپ کے لیے ایک نئے کلام کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں, کلام سلطان حق بہو کا ہے. یقیناً یہ کلام اور یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے بہت ہی ہیلپ فل ہونے والی ہے, بہت انٹرسٹنگ ہونے والی ہے اور بہت ہی پرجوش ہونے والی ہے. آج ہم کلام سلطان بہو کا سنائیں گے آپ لوگوں کو. ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا, ضرور پسند کیجیے گا اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ہماری اس ویڈیو کو جو پاکستان میں ہمیں سننے والے اور پاکستان سے جو باہر ہمیں سننے اور چاہنے والے موجود ہیں ان لوگوں کے لیے ہم ہمیشہ ایک نئے کلام کے ساتھ نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. تو ہماری یہ ویڈیو کو ضرور پسند کیجیے گا, دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. ملتے ہیں ہم کلام کے بعد, تو چلیے کلام اسٹارٹ کرتے ہیں. الف اللہ چمبے دی بوٹی. واہ واہ تے میرے مرشد من وچ لائی. ندی اسبا تے ہر رگ ہر جائی. جاں پھلا تے آئی وہ جیوے مرشد کا مل پاؤ جسے بوٹی لا. اللہ پڑھایا حافظ ہو تے نہ گیا تیرا پردا. Oh
ہزار کتاباں پڑھی ہو لکھ ہزار کتاباں پڑھی تے ظالم نفس نہ مردا کوئی نہ مارے ایم چور اندر دایا الف احد دہائی آج سد ہویا فانی جانی او نا ات شک محبت کائی او نا ات کون مکانی سن باہو سر وضاحت سبحانی جی ناظرین یہ تھا کلام سلطان حق بو کا، یقیناً یہ کلام آپ لوگوں کو بہت ہی پسند آیا ہوگا، ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، ملتے ہیں اگلے کلام میں، ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔